صدق اللہ العظیم. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. محترم دوستو اور نوجوان ساتھیوں اور بزرگوں، اللہ رب العزت نے انسان کو ایک انمول نعمت دی جس کو ہم زندگی کے لفظ سے تعبیر کرتے ہیں. زندگی اتنی انمول ہے کہ اس کا کوئی بدل نہیں بن سکتا. وقت اور زندگی یہ قیمت کے ذریعے نہیں خریدی جا سکتی. جو وقت انسان کو مل گیا وہ اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت اور اللہ رب العزت کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے. اس زندگی کے کچھ مقصد ہیں اور کچھ ضروریات ہیں. ضروریات کو اللہ رب العزت نے پورا کرنے کا وعدہ کیا، اور اس زندگی کا جو مقصد ہے اس کے حصول کے لیے ذمہ داری انسان کے سپرد کر دی. اس زندگی کی ضرورت کیا ہے؟ کھانا، پینا، سونا، چلنا، پھرنا اور دوسری چیزیں، یہ اس زندگی کی ضروریات میں شامل ہیں. دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں، چاہے وہ غریب ہو، امیر ہو، پہاڑوں میں رہنے والا ہو، شہروں میں رہنے والا ہو، اور خیموں میں رہنے والا ہو یا محلات میں رہنے والا ہو، کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ جو زندہ ہو اور اس کی ضروریات پوری نہ ہو رہی ہو. ہے یہ الگ بات ہے کہ اللہ رب العزت نے کسی کی تقدیر میں اچھا کھانا پینا لکھ دیا اور کسی کی تقدیر میں نہیں لکھا، لیکن جو ضروریات ہے وہ انسان کی پوری ہو رہی ہے. تو گویا کہ اللہ رب العزت نے جو انسان سے وعدہ کیا وہ تو پورا ہو گیا، اور ہم اس کو اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. لیکن زندگی کا مقصد انسان کے ذمے ہے کہ تم اس مقصد کو حاصل کرو. انسان کی زندگی کا مقصد ہے اپنی قبر کو روشن کرنا. انسان کی زندگی کا مقصد ہے حشر کے میدان میں سرخ روح ہو جانا. انسان کی زندگی کا مقصد ہے اللہ رب العزت کے سب سے بڑے انعام جنت کو حاصل کر لینا، اور سب سے بڑا مقصد ہے کہ اللہ رب العزت کو پا لینا. جس انسان نے محنت کر کے، جد و جہد کر کے اپنے رب کو پا لیا، اپنی قبر کو روشن کر لیا اور میدان حشر میں قیامت کے دن سرخ روح ہو گیا اور جنت میں اس کو داخلہ مل گیا، تو گویا کہ اس نے اپنی زندگی کا مقصد پورا کر لیا. اور جس انسان کو زندگی دی گئی اور زندگی ملنے کے باوجود وہ ان تمام امتحانات میں ناکام رہا، تو اس نے اپنی زندگی کے مقصد کو فوت کر دیا. چاہے اس نے دنیا کی زندگی کیسی ہی ناز و نعم میں گزاری ہو، کیسی ہی عیش و عشرت میں گزاری ہو، لیکن اس کی زندگی کو کامیاب زندگی نہیں کہہ سکتے. میرے عزیز دوستو اور بزرگو، انسان کو قبر کے اندر جانا ہے، یہ سب کا یقین اور ایمان ہے. لیکن ایسے اعمال کر کے جانا ہے کہ جن اعمال کے ذریعے ہماری قبر روشن ہو جائے. ایسے اعمال سے بچ کر جانا ہے کہ جس کے ذریعے ہماری زندگی، ہماری قبر روشن ہو جائے.
بہت سے اعمال ایسے ہیں کہ جن کو ہم کر کے اپنی قبر کو چودھویں رات کی طرح روشن کر سکتے ہیں، اور بہت سے اعمال ایسے ہیں کہ اگر ہم نے ان کو کر دیا تو اپنی زندگی کو جہنم بنا سکتے ہیں۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ انسان اگر چار چیز پر عمل کر لے تو اللہ رب العزت اس کی قبر کو روشن کر دیں گے، اور چار چیز سے بچ جائے تو اللہ رب العزت اس کی قبر کو جہنم کا گڑھا بننے سے روک لیں گے۔ فقیہ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت مایا ناز کتاب لکھی ہے، تنبیہ الغافلین، اس کے اندر لکھا ہے کہ جو انسان نماز کی پابندی کرے گا اور اپنے مال میں سے صدقہ نکالنے کی عادت بنائے گا، نفل نماز کی کثرت کرے گا اور تسبیحات پڑھنے کی پابندی کرے گا، اللہ رب العزت اس کی قبر کو روشن کر دیں گے اور اس کو قبر کے عذاب سے بچا لیں گے۔ نماز کی پابندی کرنا اور صدقے کی عادت بنانا اور نفل نماز کی پابندی کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ تسبیحات کی پابندی کرنا، یہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ اگر انسان ان پر عمل کر لیں تو اللہ رب العزت انسان کی قبر کو روشن کر دیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ چار چیز سے بچتا ہو۔ نمبر ایک، وہ انسان جھوٹ بولنے سے بچتا ہو کہ وہ جھوٹ نہ بولے۔ جو انسان جھوٹ بولے گا اللہ رب العزت اس کی قبر کو جہنم کا گڑھا بنا دیں گے اور اس کی قبر میں آگ لگا دیں گے۔ اور امانت میں خیانت نہ کرے، جو انسان امانت میں خیانت کرے گا اللہ رب العزت اس کی قبر کو بھی جہنم بنا دیں گے۔ چغل خوری نہ کرے، ایک کی بات دوسرے کے پاس جا کر نہ لگائے، جس انسان کی یہ عادت ہوگی اللہ رب العزت اس کی قبر کو جہنم بنا دیں گے۔ اور پیشاب کی چھینٹوں سے بچتا رہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان پیشاب کی چھینٹ سے نہیں بچتا تو اکثر عذاب قبر پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ پیشاب کرنے کو سمجھتے ہیں کہ بس یہ کوئی کام نہیں ہے، حالانکہ جب اللہ کا ڈر اور قبر کا خوف دل کے اوپر سوار ہوگا تو پیشاب کرنا بھی اس کو ایک اہم کام نظر آئے گا۔ اب ہمارے نوجوان سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی کام نہیں، اس لیے چین کھولی اور کھڑے کھڑے باز تو کھڑے کھڑے کر دیتے ہیں، اور اگر کسی کو توفیق بھی مل گئی تو بیٹھ کر کریں گے لیکن پیشاب کے قطروں سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اس کا سب سے بڑا نقصان کیا ہوتا ہے؟ ایک تو یہی ہوگا کہ اس کو قبر میں عذاب دیا جائے گا، اور دوسرا یہ ہوگا کہ ایسا بندہ کہ جو اپنے آپ کو پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچانے کی طاقت رکھتا ہو اور نہ بچا پاتا ہو، وہ کبھی نماز کی پابندی نہیں کر سکتا۔ کون بار بار کپڑے بدلے گا؟ تو نماز کی پابندی بعض لوگوں کو اس وجہ سے نہیں ہو پاتی کہ وہ پیشاب سے بچنے کی احتیاط نہیں کرتے۔ تو یہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ رب العزت ان چار کی برکت سے تو قبر کو جنت بنا دیں گے، اور ان چار چیزوں کی بچنے کی وجہ سے بھی اللہ رب العزت قبر کے عذاب سے محفوظ فرما لیں گے۔ چنانچہ ایک واقعہ انہوں نے لکھا ہے کہ عمر ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص مدینہ منورہ کے اندر آ کرتا تھا، تو وہیں پر اس کی بہن رہتی تھی کسی دوسرے محلے میں۔ اس کا انتقال ہو گیا، ہم نے اس کو دفن کر دیا۔ اللہ کی شان کے عجیب واقعہ یہ پیش آیا کہ میری درہم اور دنانیر کی ایک تھیلی تھی جو بھری ہوئی تھی، وہ کسی وجہ سے قبر کے اندر گر گئی۔ اب وہ مالیت بھی زیادہ تھی، مسئلہ یہ ہے کہ اگر مالیت زیادہ ہو تو قبر کو اکھاڑ سکتے ہیں، تو علماء کرام سے اجازت لے کر وہ بھائی کسی اور شخص کو اپنے ساتھ لے کر گیا۔ تو قبر کو کھولا گیا تو دیکھا کہ تھیلی پڑی ہوئی ہے۔ اس کے ذہن میں خیال آیا کہ میں اپنی بہن کی حالت بھی دیکھ لوں،
کہ میری بہن کی حالت کیا ہے، تو دیکھا کہ بہن کو تو عذاب دیا جا رہا ہے آگ کا۔ اب یہ بھائی پریشان ہوا اور اس نے اور دوسرے شخص نے جلدی جلدی اس قبر کو بند کیا اور گھر آ کر اپنی والدہ سے معلوم کیا کہ امی جان، میری بہن کیا کیا کرتی تھی کہ جس کی وجہ سے وہ عذاب میں مبتلا ہیں؟ تو امی نے کہا کہ بیٹا آپ مت پوچھو، آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ تو کافی اصرار کرنے کے بعد والدہ نے کہا کہ اصل بات یہ ہے کہ وہ نماز کے اندر ٹال مٹول کیا کرتی تھی، نماز تو پڑھتی تھی لیکن وقت کی پابندی اس کی زندگی کے اندر نہیں تھی، اور جب وضو کرتی تو وضو بھی احتیاط کے ساتھ نہیں کرتی، اور ایک اس کی عادت یہ تھی کہ جب رات کا اندھیرا ہوتا تو لوگوں کی بات کو کان لگا کر سنتی تھی، یعنی غیبت اور چغل خوری کی بھی اس کی عادت تھی، جس کی وجہ سے آج اس کے آگ کے اندر، قبر کے اندر آگ جل رہی ہے اور اس کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ تو دیکھو نماز کے اندر ٹال مٹول کرنے کی بڑی سزا ہے جو انسان قبر کے اندر جا کر محسوس کرے گا۔ ایک واقعہ لکھا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس کچھ لوگ آئے اور انہوں نے کہا کہ ہمارے ایک مسلمان بھائی کا انتقال ہو گیا، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ ہم نے اس کی قبر کھودی تو وہاں پر سانپ کا ہجوم، تو ہم نے وہاں پر قبر کھودنی بند کر دی۔ پھر دوسری جگہ ہم نے قبر کھودنی شروع کی تو وہاں سے بھی سانپ کا ہجوم ہے کہ جو لگاتار نکل رہے ہیں۔ ہم نے پھر وہاں سے قبر کھودنی بند کر دی، اس کے بعد پھر ہم نے تیسری جگہ قبر کھودنی شروع کی تو وہاں بھی دیکھا کہ سانپ ہی سانپ نکل رہے ہیں۔ ہم پریشان ہو کر آپ کے پاس آئے، آپ اس کا کچھ حل بتلا دیجئے۔ تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بات یہ ہے، اگر تم ساری دنیا کے اندر بھی اس کی قبر کھودو گے، ساری دنیا کے اندر اگر اس کی تم قبر کھودو گے تو ہر جگہ سے تم کو یہی سانپ نظر آئے گے، اس لیے کہ اس نے اعمال ایسے کیے ہیں کہ اس اعمال کا بدلہ اس کو یہیں سے اور اس کی سزا اس کو یہیں سے دینی شروع ہو چکی ہے۔ اب ان لوگوں نے قبر کھودی اور قبر کھودنے کے بعد انہیں سانپ کے بیچ میں اس کو رکھ کر آ گئے۔ گھر والوں سے آ کر معلوم کیا، بیوی سے معلوم کیا کہ معاملہ کیا تھا کہ جس کی وجہ سے اس کو ایسا سخت سزا دی جا رہی ہے، اور اس کی سزا ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئے ہیں، اب وہ کیسے زندگی گزارے گا، اس کی تو قبر جہنم بن چکی ہے۔ تو بیوی نے کہا کہ وہ تجارت کیا کرتا تھا، بزنس کیا کرتا تھا، اور اس کی عادت یہ تھی کہ وہ گیہوں کے ڈھیر اور غلے لاتا اور ان میں سے کچھ غلے کی مقدار اپنے بچوں کے لیے نکال لیتا، اور جتنی مقدار گیہوں کی نکالتا تو اتنی ہی کنکری اور لکڑیوں کا بارودہ اس کے اندر ملا دیتا۔ یہ اس کی عادت تھی لوگوں کو دھوکہ دینے کی، اور دھوکہ دے کر پیسہ وصول کرنے کی اس کی عادت تھی، شاید اسی وجہ سے اس کو یہ عذاب قبر دیا جا رہا ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مؤمن ہوتے ہیں، مسلمان ہوتے ہیں اور ان کا انتقال ہوتا ہے تو وہ چیخ چیخ کر کہتے ہیں کہ مجھ کو جلدی لے جاؤ، جلدی لے جاؤ، اگر تم میرے ٹھکانہ دیکھ لو گے تو تم مجھ کو لے جانے میں جلدی کرو گے۔ اور جو بندہ گناہگار ہوتا ہے، فاسق ہوتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ مجھ کو وہاں پر نہ لے جاؤ، مجھ کو وہاں پر نہ لے جاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس آواز کو انسان کے علاوہ ساری مخلوق سنتی ہے، اور وہ فاسق اور گنہگار کہتا ہے کہ اگر تم مجھ کو وہاں پر لے جاؤ گے اور میرا ٹھکانہ اپنی آنکھ سے دیکھ لو گے تو ساری زندگی مجھ کو وہاں پر نہیں لے جاؤ گے، اس لیے کہ وہ ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر آگ کا بسیرا ہے، وہ ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر بچھوؤں کا ہجوم ہے اور کالے ناگوں کا ہجوم ہے اور فرشتوں کی مار اور طرح طرح کی تکلیفیں وہاں پر ہے، آپ اگر وہاں پر میرا ٹھکانہ دیکھ لو تو اپنے ہونے کے ناطے آپ مجھ کو وہاں پر نہ لے جاؤ۔ میرے عزیز دوستو، یہ ہے قبر کے حالات، کہ جس حالات سے ہر انسان کو گزرنا ہے، بس فرق یہ ہے کہ اگر نیک عمل کر کے چلے گئے تو اللہ رب العزت اس کو جنت بنا دیں گے،
اور اگر برے اعمال ساتھ گئے تو پھر کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ اسی لیے آج ہمارے پاس مہلت ہے، زندگی کی انمول نعمت ہے۔ اللہ رب العزت نے زندگی بھی دی اور اللہ رب العزت نے تندرستی بھی دی۔ اگر ہم اس تندرستی کی اور اس زندگی کی قدر کر لیں گے تو بڑا منافع ہم کو حاصل ہونے والا ہے، اور اگر ہم نے اس کی قدر نہیں کی اور اس کو کھو دیا تو خدا کی قسم پھر انسان ایک مرتبہ اللہ اکبر کہنے کی کوشش کرے گا، ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی کوشش کرے گا، ایک مرتبہ اللہ کا نام لینا چاہے گا، آنکھ بند ہونے کے بعد انسان طاقت نہیں رکھ سکتا کہ ایک مرتبہ اللہ کا نام بھی لے لے۔ علماء نے لکھا ہے کہ زندگی کی مثال رأس المال کی طرح ہے، اگر انسان کے پاس کچھ پیسے ہیں تو وہ بزنس کر سکتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن اگر انسان کے ہاتھوں میں کچھ ہے ہی نہیں تو انسان چاہے جتنی کوشش کر لے لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ تو یہ رأس المال ہے ہماری زندگی، اللہ رب العزت نے مہلت دی ہے، ہم اس زندگی کی قدر کر لیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں، اس زندگیوں میں نیکیاں زیادہ کریں اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، تاکہ ہم قبر کے اندر جب جائیں تو وہ بھی ہمارے لیے سکون کی جگہ ہو۔ جنت میدان حشر میں جب ہم جائیں تو وہاں پر بھی ہم کو ترقی ملے، اور سب سے آخر میں جب ہم جنت میں جائیں تو وہاں ہمارے رب ہم سے راضی ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے ہاں جی بتائیے، منزل پہ پہلی ہے جو بات بڑھنے کی تو بڑھیا ہے۔